बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सीरीज टुडे। 24 जून 2021 बरोज़ जुमेरात। दोस्तों, आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे के साथ मैं आपको होस्ट अली हासिर हूँ। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो तफसील की जानिब और आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे से आपको बाखबर करते हैं। दोस्तों, आज का ये खबरनामा तमाम गैर मुल्कियों के हवाले से है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का खबरनामा। कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक जुमेरात से किन अफराद को मिलेगी? सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा है कि कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक हासिल करने वाले वो अफराद जिनकी उम्र 50 बरस या इससे ज़्यादा होगी और पहली वैक्सीन लिए 42 दिन गुजर चुके होंगे, वो जुमेरात 24 जून 2021 को वैक्सीन की दूसरी खुराक हासिल कर सकते हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA और सबक के मुताबिक सऊदी वज़ारत सेहत ने बयान में कहा कि कोरोना वैक्सीन की दूसरी खुराक का प्रोग्राम उम्र के हिसाब से तैयार किया गया है। पहले 50 बरस और इससे ज़्यादा उम्र के लोगों को वैक्सीन की दूसरी खुराक फराहम की जाएगी। याद रहे कि इससे कबल सऊदी वज़ारत सेहत ने बयान में कहा था कि दो मुख्तलिफ वैक्सीनों की खुराकें ली जा सकती हैं। तमाम वैक्सीनें मौसर, फ़ाल और वायरस से बचाव के लिए नागुज़ीर हैं। मुतअद्दिद अमराज की सऊदी कौमी कमेटी ने इसकी मंजूरी दी है कि वैक्सीन की पहली और दूसरी दोनों खुराकें मुख्तलिफ वैक्सीनों से ली जा सकती हैं। बैनुल-अक़वामी जहाज़ों से इस बात का इजाज़तनामा मिल गया है। वज़ारत सेहत ने बताया कि सऊदी अरब में 70% बालिग अफराद को वैक्सीन दी गई है। अब तक 1,68,00,000 से ज़्यादा खुराकें दी जा चुकी हैं। दो मुख्तलिफ वैक्सीनों की खुराकें ली जा सकती हैं। इस हवाले से सऊदी वज़ारत सेहत का क्या कहना है? सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा है कि दो मुख्तलिफ वैक्सीनों की खुराकें ली जा सकती हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक मुतअद्दिद अमराज की सऊदी कमेटी ने इसकी मंजूरी दी है कि वैक्सीन की पहली और दूसरी दो मुख्तलिफ वैक्सीनों से खुराकें ली जा सकती हैं। बैनुल-अक़वामी जहाज़ों ने इसकी इजाज़तनामा भी जारी कर दिया है। तिब्बी माहिरीन ने कहा है कि वैक्सीन की दोनों खुराकें दो मुख्तलिफ वैक्सीनों से ली जा सकती हैं और इसमें कोई मुश्किल नहीं है। वज़ारत सेहत ने कहा कि कोरोना वैक्सीन की कौमी मुहिम प्रोग्राम के मुताबिक आगे बढ़ रही है। अब तक 1,68,70,881 खुराकें सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को 587 से ज़्यादा वैक्सीनेशन सेंटर्स में दी जा चुकी हैं। अल अरेबिया नेटवर्क के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान मोहम्मद अलाब्द अलाली ने कहा कि वैक्सीन के बारे में मुतअद्दिद अफवाहें और मन घड़त बातें फैलाई जा रही हैं। इससे वैक्सीन ना लेने वालों को नुकसान होगा। अफवाहों की वजह से पूरा माशरा वैक्सीन के ज़रिए वायरस से तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं कर सकेगा। अलाब्द अलाली ने कहा कि वैक्सीन्स वायरस से बचाती हैं। वैक्सीन लगवाने वाले वायरस के बहस मौत से 100% तक महफूज हो जाते हैं। वज़ारत सेहत के तर्जुमान ने मज़ीद ये भी कहा कि वैक्सीन लगवाने के मस्बत असरात सामने आ रहे हैं। दुनिया भर में वायरस से मुतासरीन का गिराफ ऊपर नीचे जा रहा है, ताहम वबा अभी भी बाकी है। सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में जुमेरात को शदीद गर्मी का इम्कान। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा है कि जुमेरात 24 जून को सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में शदीद गर्मी का इम्कान है। अखबार 24 के मुताबिक कौमी मरकज़ ने बयान में कहा कि मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा और इसी तरह मशरक़ी रीजन के मुतअद्दिद इलाकों में जुमेरात भी शदीद गर्मी की लहर जारी रहेगी। अलशर्किया और रियाज रीजनों में गिर्द आलूद हवाएँ चलेंगी। इनका सिलसिला मगरबी और जनूबी मगरबी बलाई इलाकों के मशरक़ी मकामात और नजरान तक फैल जाएगा। कौमी मरकज़ ने बताया कि मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के रीजनों के सहलों पर भी तेज़ हवाएँ चलती रहेंगी, जबकि जाजान, असीर, बाहा और मक्का मुकरमा के पहाड़ी इलाकों पर गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश का इम्कान है और मतला जज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। बयान में कौमी मरकज़ का कहना था कि जुमेरात को सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में रीजन में होगा, 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाएगा, जबकि सबसे कम दर्जा हरारत 15 सेंटीग्रेड अल सौदा में रहेगा। कोरोना के 1,253 नए केसेस, मज़ीद 13 अमवात। सऊदी अरब में बुध 23 जून को कोरोना के 1,000 से ज़्यादा नए केसेस सामने आए हैं, जबकि एक्टिव केसेस 11,000 से ज़्यादा हो गए। बुध को सबक न्यूज़ ने वज़ारत सेहत की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 1,253 नए मरीज़ सामने आए, जबकि 1,043 अफराद सेहतियाब भी हुए। वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मज़ीद 13 मरीज़ चल बसे, जिसके बाद मरने वालों की मजमूई तादाद बढ़कर 7,716 हो गई है। वज़ारत सेहत ने कहा कि ममलकत में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद
11,459 ہو گئی ہے، جن میں سے 1,472 مریضوں کی حالت ناسک ہے جو انتہائی نگہشت یونٹ میں زیر علاج ہیں۔ وزارت الصحت کی جانب سے جاری ہونے والے عدد شمار کے مطابق سب سے زیادہ مریض مکہ ریجن میں سامنے آئے، جن کی تعداد 363 ہے، جبکہ شرقیہ ریجن میں 263 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی۔ اربوں ریال بیرون ملک منتقل کرنے والے متعدد افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ محکمہ انتصاب کرپشن نے گزشتہ عرصے کے دوران میں متعدد فوجداری مقدمات کا آغاز کرتے ہوئے ملوث افراد کے خلاف ضابطے کے مطابق اقدامات کیے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق کرپشن کے 9 مقدمات میں ملوث 3 بینک ملازمین، بلدیات کے امور کی وزارت کے 2 ملازمین اور تجارتی عدالت کا 1 جج بھی شامل ہے۔ نجران ریجن میں ہوٹل قرنطینہ کی خلاف ورزی 4 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں نجران پولیس نے ہوٹل قرنطینہ کی ہدایت کی خلاف ورزی پر 4 افراد کو گرفتار کیے ہیں۔ چاروں پر کورونا کے مشترکہ مریض ہونے کا ثبوت موجود تھا اور آئسولیشن کی ہدایت دی گئی تھی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق یہ افراد بیرون ملک سے آئے تھے اور انہیں ہوٹل قرنطینہ کا پابند بنایا گیا تھا۔ سعودی عرب کا آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں گلوبل لیڈر بننے کا ہدف۔ سعودی عرب نے اطالوی ٹیکنالوجی کے ماہرین کے مطابق ورچوئل گولڈ میز اور کانفرنس کے دوران آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں گلوبل لیڈر بننے کا ہدف کیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مملکت نے سعودی وین 2030 کے اصلاحاتی منصوبوں کے مطابق اگلے 8 سالوں کے اندر اس میدان میں ایک غالب طاقت بننے کا ہدف کیا اور اٹلی کے ساتھ تعاون کرنے میں اپنی دلچسپی کی تصدیق کی۔ روبوٹکس اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس ورچوئل گول میز اور کانفرنس کے اہم موضوعات تھے۔ سعودی سینٹر آف انٹرنیشنل اسٹریٹجک پارٹنرشپس اور اسی طرح باقی ریاض میں اطالوی سفارتخانے اور اطالوی تجارتی کمیشن نے اس گول میز آف کانفرنس کا انعقاد کیا۔ سعودی عرب سے جارجیا کے لیے ہفتے میں 21 پروازیں۔ سعودی عرب میں متعین جارجیا کے سفیر نے کہا کہ مملکت سے ہر ہفتے 21 پروازیں ہمارے یہاں پہنچ رہی ہیں۔ سعودی سیاحوں میں ایک بھی کورونا کا مریض نہیں نکلا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جارجیا کے سفیر نے کہا کہ جارجیا میں سیاحتی مراکز موجود ہیں۔ وبا سے قبل 2019 میں 75,000 سے زیادہ سعودی سیاح یہاں آئے تھے۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ سعودی شہریوں کو بیرون ملک سفر کی مزید سہولتیں حاصل ہوں گی اور وہ ہمارے یہاں زیادہ سے زیادہ تعداد میں آئیں گے۔ جارجیا کے سفیر نے سعودی سیاحوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ جارجیا یورپی ممالک میں کرونا وائرس سے سب سے کم متاثر ہوا ہے۔ کرونا وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ سیاحوں کے لیے سرحدیں کھولنے کے باوجود مسافروں اور سیاحوں کی صحت اور سلامتی کے لیے وائرس سے بچاؤ کے اقدامات جاری ہیں۔ جارجیا میں مشترکہ متاثرین کی تعداد یومیہ 200 سے بھی کم ہے۔ الخرج کو ریاض اور دمام کو جوڑنے والی شاہراہ کا بڑا کام مکمل۔ سعودی وزارت نقل و حمل نے کہا کہ الخرج کو ریاض تمام شاہراہ سے جوڑنے والی سڑک کا بڑا کام مکمل ہو گیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت نقل و حمل نے کہا کہ یہ شاہراہ 4 مراحل میں مکمل ہوگی۔ پہلا اور دوسرا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے، تیسرے مرحلے کا کام چل رہا ہے، جبکہ چوتھے مرحلے کا 95% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ وزارت نقل و حمل کا کہنا ہے کہ شاہراہ کی تکمیل سے ٹریفک رسک کم ہوگا، سامان کی منتقلی آسان ہو جائے گی اور ٹرانسپورٹ کا شعبہ زیادہ مؤثر بن جائے گا۔ بیان میں وزارت نقل و حمل نے مزید کہا کہ یہ شاہراہ مملکت بھر میں ٹریفک سلامتی کا معیار بلند کرنے والی پالیسی کا ایک حصہ ہے۔ علاوہ ازیں الشرقیہ میونسپلٹی نے دمام میں ریلوے کراسنگ اور امیر نایاب روڈ پل کا 90% کام مکمل کر لیا ہے۔ ایس پی اے کے مطابق سکریٹری تعمیرات انجینئر معاذن بخربی نے بتایا کہ 650 میٹر طویل 2 پل بنائے جا رہے ہیں، ایک مشرق سے مغرب کی جانب اور دوسرا مغرب سے مشرق کی جانب۔ مشاعر مقدسہ میں ٹرانسپورٹ ٹکٹ اب توکلنا کے ذریعے۔ توکلنا انتظامیہ نے کہا کہ ایپ میں مزید خدمات کا اضافہ کرتے ہوئے مشاعر مقدسہ میں ٹرانسپورٹ کی ٹکٹیں خریدنے کی سہولت شامل کر دی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق توکلنا کی انتظامیہ نے کہا کہ ایپ میں ہنگامی حالات کے لیے امدادی اداروں کو کال کرنے اور ایمبولینس سہولت حاصل کرنے کا بھی آپشن شامل کیا گیا ہے۔ مذکورہ اپڈیٹس وزارت حج اور عمرہ اور سعودی ہلال احمر کے تعاون سے کی گئی ہے۔ انتظامیہ نے کہا کہ اپڈیٹ ایپلیکیشن میں مشاعر مشترکہ میں بسوں کی ٹکٹیں آسانی سے خریدی جا سکتی ہیں۔ اس طرح کسی بھی قسم کی ہنگامی صورتحال میں امدادی اداروں کو طلب کرنے کی بھی سہولت موجود ہے۔
انتظامیہ کے مطابق طبی ہنگامی حالات کے لیے توکلنا کے ذریعے ایمبولینس بھی طلب کی جا سکتی ہے۔ توکلنا ایپ کی انتظامیہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ نئی اپ ڈیٹ سے فائدہ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ صارفین ایپل سٹور یا گوگل پلے سٹور پر اپلیکیشن کو اپ ڈیٹ کر لیں۔ دوستو یہ تھا آج کا سعودی خبر نامہ، امید کرتے ہیں آپ کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔